नून साकिन और तनवीन के टोटल 4 रूल्स हैं, 4 कायदे हैं। नंबर 1 पे आपने पढ़ा कि अगर नून साकिन और तनवीन के बाद बा आ जाती है तो नून की आवाज़ जो है वो मीम में चेंज हो जाती है, उसको फिर नून नहीं पढ़ते, मीम पढ़ते हैं और इसको इक़लाब कहते हैं। नंबर 2 पे आपने पढ़ा कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर यरमलून आ जाए, या रा मीम लाम वाव नून, तो फिर क्या होता है कि नून की आवाज़ बाकी नहीं रहती है, फिर नून को नहीं पढ़ते हैं बल्कि पिछले लेटर को अगले लेटर के साथ जोड़ दिया जाता है, मदगम कर दिया जाता है, मर्ज कर दिया जाता है, इसको कहते हैं इदगाम करना। नंबर 3 पे आपने पढ़ा कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर इजहार यानी अगर हरूफ हल्की आ जाए तो इजहार होता है। हरूफ हल्की हमजा हा, गैन हा, गैन खौ, ये 6 लेटर्स अगर आ जाए नून साकिन और तनवीन के बाद तो फिर नून को जाहिर करके पढ़ते हैं, इसको कहते हैं इजहार करना। ठीक है, तो ये 3 जो चीजें थी, इनको निकालने के बाद यानी कि बा, लेटर बा निकाल देने के बाद, उसके बाद यरमलून, या रा मीम लाम वाव नून, 6 लेटर ये निकल गए, ये निकाल देने के बाद, और हरूफ हल्की हमजा हा, ऐन हा, गैन खौ, ये निकाल देने के बाद बाकी जितने भी लेटर बचते हैं, यानी कि ये कितने हो गए टोटल 6 + 6 12 और एक 13 के अलावा बाकी जितने भी लेटर्स बचते हैं उनके ऊपर इख्फा होता है। इख्फा मतलब है मख्फी से निकला है, मतलब छुपाना। इसमें हम नून को छुपा के पढ़ते हैं। इजहार का बिल्कुल ऑपोजिट है, वहां पे नून को जाहिर करके पढ़ रहे थे, यहाँ पे नून को छुपा के पढ़ेंगे, हाइड करके पढ़ेंगे। ठीक है, तो जज़म वाले नून और तनवीन के बाद जब भी ता, सा, जीम, दाल, जाल, जा, सीन, शीन, सौद, ज़ा, तो, ज़ा, फा, काफ, काफ, ये सारे लेटर्स आ जाएं, और ये इसमें वो लेटर्स मैंने निकाल दिए हैं। ठीक है, बल्कि हमने सूरह मुल्क में एक बड़े मजे की एक्सरसाइज इस तरह से भी की थी कि एक डबल पेज लिया था, राइट साइड पे आपने सारे अल्फाबेट्स लिखते हैं अलिफ से लेकर या तक, और जो उसके सामने वाला फ्रंट वाला पेज है वहां पे आप रूल्स के नाम लिखें। नंबर 1 पे इक़लाब लिखें, उसकी डेफिनेशन लिखें, लेटर बा लिखें, और बा फिर वहां से रिमूव कर दें, यानी कि फर्स्ट वाले पेज से रिमूव कर दें। इसी तरह सेकंड नंबर पे आप इदगाम लिखें, उसके आगे उसकी तारीफ लिखें, कौन कौन से लेटर्स वहां पे यूज होते हैं, या रा मीम लाम वाव नून, वो लिखें, और फिर फर्स्ट पेज पे से वो 6 लेटर्स भी रिमूव कर दें, या रा मीम लाम वाव नून। उसके बाद फिर इजहार लिखिए, हरूफ हल्की लिखिए, इजहार की डेफिनेशन लिखिए, और अल्फाबेट्स में से हमजा हा, ऐन हा, गैन खौ भी रिमूव कर दीजिए। तो बाकी जितने भी लेटर्स आपके पास बचेंगे वो सब के सब जो है वो इख्फा के लिए बाकी रह जाएंगे। ठीक है, तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा, जिसने इसे नहीं किया वो इसे कर लें। अच्छा, इख्फा की बात कर रहे थे कि मख्फी से निकला है, मतलब इसका छुपा के पढ़ना, छुपा हुआ। अच्छा, ये कोई नई चीज नहीं है, ठीक है, ये चीज भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये कोई नई बात नहीं है, और हम उर्दू लैंग्वेज में भी बहुत सारी जगहों पे नून को हाइड करके पढ़ते हैं, छुपा के पढ़ते हैं, और इसलिए ये हमारे लिए फेमिलियर है। ठीक है, ये कोई नई चीज नहीं है। मसलन कौन कौन से अल्फाज ऐसे हैं जहां पे हम नून को छुपा के पढ़ते हैं? कुआं, कुआं जब हम बोलते हैं तो नून लिखा हुआ होता है लेकिन नून पढ़ने में नहीं आता, नून को हम हाइड कर रहे होते हैं। कुनवा नहीं कहते बल्कि कुआं, कुआं। इसी तरह जंगल, जनगल कोई नहीं कहता, जंगल। धुंध, जंग, रंग, ईंटें, ये सारे एग्जाम्पल्स ऐसी हैं जहां पे हम नून को छुपा के पढ़ते हैं, जाहिर नहीं करते। तो बिल्कुल उसी तरह से इख्फा में भी आपने नून को छुपाना है, नून आपका शो नहीं हो। ठीक है, अच्छा, दूसरी सवाल ये पैदा होता है कि अब कैसे कैसे उसको छुपाया जाए ना, क्या तरीका क्या होगा? तो सिंपल सा जो रूल है, नून को जाहिर नून कब होगा? नून जाहिर तभी होगा जब आप उसके मखरज के ऊपर प्रॉपरली जुबान लगाएंगे। ठीक है ना, नून का मखरज कहाँ पे है? जी हाँ, ऊपर के 6 दांत हैं। तो अगर आपकी जुबान की टिप ऊपर के 6 दांतों को टच करेगी प्रॉपरली तो ऑब्वियसली नून जाहिर होगा। ठीक है ना, नून जाहिर होगा। तो आपने करना क्या है कि जुबान की टिप को ऊपर के 6 दांतों पे इंतहाई नरमी से लगाना है,
انتہائی نرمی سے لگانا ہے، اتنی سافٹلی لگانا ہے کہ جسٹ ٹچ کی کیفیت آئے اور وہ نون ظاہر نہ ہو، شو نہ ہو. جیسے کوئی آپ کو انتہائی آرام سے اتنا معمولی سے ٹچ کرے کہ آپ کو فیلنگ ہی نہ آئے کہ مجھے ٹچ کیا ہے کسی نے کہ نہیں کیا ہے، اس طرح سے جو ہوتا ہے ٹچ. تو اتنا سافٹ ٹچ آپ نے نون کے مخرج پہ لگانا ہے اپنی زبان سے کہ وہ جو ٹچ کی کیفیت آتی ہے، اظہار جو ہو جاتا ہے، نون جو شو ہو جاتا ہے وہ نہ ہو. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو اس میں ڈیفیکلٹی پیش آئے تو پھر اس کا بہترین سولوشن یہ ہے کہ زبان کی ٹپ کو نون کے مخرج کے انتہائی قریب لے کے جائیں، ان کے اوپر کے 6 دانتوں کے انتہائی قریب لے کے جائیں لیکن ٹچ نہ کریں. ٹھیک ہے. زبان کو تھوڑا سا پیچھے رہنے دیں. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کا نون شو نہیں ہوگا اور آپ وہ جو ہے نا اظہار کی طرح سے جیسے نون ایک ظاہر ہو جاتا ہے نا، وہ نہیں ہوگا. اخفا آپ کا ٹھیک رہے گا. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہاں پہ غنہ کرتے ہیں ہمیشہ، صرف اظہار پہ غنہ نہیں ہوتا، یا پھر ادغام کے لیے ہم نے پڑھا تھا کہ لام اور را پہ غنہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. باقی یعنی کہ اظہار کے جو لیٹرز ہیں حمزہ ہا، عین ہا، غین خا پلس لام را، یہ 6 اور 2 8 لیٹرز ایسے ہیں جن کے اوپر غنہ ہم نے نہیں کرنا. باقی تمام الفابیٹس پہ غنہ ہوتا ہے تمام رولز میں. ادغام میں بھی 4 لیٹرز پہ غنہ ہوتا ہے، اقلاب پہ بھی غنہ ہوتا ہے، پلس اخفا میں بھی. تمام جگہوں پہ آپ نے سٹے کر کے پڑھنا ہے، اس کو جلدی سے اس کی ادائیگی نہیں کرنی. ٹھیک ہے. لاسٹ والی جو سورہ تھی اس میں ہم نے آپ کی یہ مسٹیک نہیں کی تھی، مارجن دیا تھا کہ چلیں نئے ہیں آپ لوگ، نیا سیکھ رہے ہیں، لیکن اب آپ کی جب اسسمنٹس ہوں گی تو اس پہ مارجن نہیں دیا جائے گا، آپ کے نمبر کٹیں گے اگر آپ نے یہاں پہ غنہ نہیں کیا. ٹھیک ہے. آپ نے سٹے کر کے پڑھنا ہے، اس کو جلدی سے اس کو نہیں پڑھنا. اس کی ادائیگی 1 منٹ میں جلدی سے کر کے آگے نہیں چلے جانا. چاہے آپ نون کو چھپا کے بھی پڑھ رہے ہیں نا، لیکن آپ نے وہاں پہ رکنا ہے. ٹھیک ہے. سٹے کرنا ہے. جیسے اگزامپل اس کی سورہ ملک میں ہم نے جو اس کی اگزامپل پریکٹس ویک میں کی تھی وہ تھی کنتم. اب ایک طریقہ ہے کنتم کنتم کنتم، غنہ نون یہاں پہ ہائیڈ ہو رہا ہے لیکن میں غنہ نہیں کر رہی، سٹے نہیں کر رہی ہے، تو یہ چیز صحیح نہیں رہے گی. کنتم کنتم کر کے اگر میں چلی جاؤں کنتم کنتم کنتم، مجھے یہاں پہ سٹے کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. اگر میں سٹے کروں گی تو پھر یہ اس کے مارکس فل ملیں گے، ادروائز پھر آپ کا نمبر جو ہے وہ کٹے گا. ٹھیک ہے. تو اس چیز کا خیال رکھیے. اپنی ساری ایگزامپلس کو جیسے میں نے پہلے بھی بولا تھا، جیسے یہ والا پیج ہم نے بنایا نا تو ہم نے رولز کی ڈیفینیشنز الگ کر لی، اسی طرح پوری سورہ میں سے آپ ان رولز کی ایگزامپلز نکال کر لکھ لیجئے. اقلاب کی جتنی ایگزامپلز ہیں لکھ لیجئے، اس کے اوپر پریکٹس کیجئے، غنہ کی پریکٹس کیجئے، سٹے کرنے کی، تاکہ آپ کو عادت رہے. اسی طرح سے جو ادغام ہے معل غنہ، جو غنہ کے ساتھ ادغام ہونا ہے، وہاں پہ بھی ادغام کی ساری ایگزامپل نکال لیجئے اور جہاں جہاں پہ غنہ کے ساتھ ہے وہ الگ کر لیجئے اور اس پہ پریکٹس کیجئے. اسی طرح یہ اخفا کی بھی ساری ایگزامپل پوری سورہ میں سے آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنی ہے کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد جہاں پہ بھی آپ کو نیکسٹ لیٹر آپ نے سب سے پہلے دیکھنا ہے. اگر نیکسٹ لیٹر حروف حلقی نہیں ہے اور یرملون میں سے بھی نہیں ہے اور لیٹر با بھی نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ اخفا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو آپ نے وہاں پہ ان کی ایگزامپل ساری نکال کے الگ لکھ لینی ہے اور اس کے اوپر پریکٹس کرنی ہے تاکہ آپ کو غنہ کرنے کی پریکٹس ہو جائے اور آپ یہاں پہ سٹے کریں، ورنہ پھر بری بات ہو جائے گی، ہے نا. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. اچھا، ایک اور چیز جو ہم اس لیسن میں دیکھنے والے ہیں وہ ہے فا واو با میم کا مخرج. ٹھیک ہے. یہ 4 لیٹرز کے مخرج آج ہم دیکھیں گے. ساتھ اس کے چاروں کے چاروں جو لیٹرز ہیں وہ ہونٹوں سے ان کا تعلق ہے، ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں. فا جو ہے اس کے لیے آپ کے اوپر کے 2 دانت جو ہیں وہ نیچے والے ہونٹ پہ ٹچ کرتے ہیں اور پھر نکلتا ہے فا. پہلے ایک سانس کی آواز آتی ہے یہ والی، پھر آگے اس کے ساتھ الف ایڈ ہوتا ہے فا فا. لیکن اس کے علاوہ واو ہونٹ گول کرنے سے، ٹھیک ہے نا، اس میں بالکل راؤنڈ ہو جائیں گے آپ کے لپس، واو. اور با جو ہمارے لپس کا اندر والا جو گیلا گیلا سا حصہ ہے با با، اس سے تھوڑا سا اوپر آئیں گے تو خشک حصہ جو ہے اندرونی خشک حصہ میم میم.
میم. تو یہ چاروں جو ہیں یہ قریب کے مخرج ہیں. فا واو با میم. ان کو حروف شفتین بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ ان کے سب کی ادائیگی ہونٹوں سے تعلق رکھتی ہے. تو ان کو جو ہے وہ حروف شفتین بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا چلیے جی اب آج کی آیات کو دیکھ لیتے ہیں.